अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ रिजवान अशरफ। कल संडे वाले दिन जो इमरान खान ने कॉल दी हुई थी अपने वर्कर्स को, सपोर्टर्स को, कारकुनों को, और ख़ास तौर पर जो अपने उम्मीदवार हैं उनको, जो इमरान खान ने कॉल दी हुई थी, उन्होंने तो बड़ी ही कामयाब तरीके से पूरे पाकिस्तान के अंदर रैलियाँ निकाल के तो अपना फ़ैसला सुना दिया। दूसरी जानब हमजा शहबाज, नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, मरीम नवाज, वो जब जा रहे हैं, पब्लिक में निकल रहे हैं, जलसे कर रहे हैं, लोगों में जा रहे हैं और वहाँ पर जाके ख़िताब करते हैं, वहाँ पर जाके अपनी कहानियाँ, वहाँ पर जाके अपनी फिल्में सुनाते हैं, वहाँ पर जाके अपने दावे करते हैं, वादे करते हैं और झूठे किस्म के सब्ज़ बात जो दिखाते हैं, उनको तो पहले ही अवाम ने रिजेक्ट कर दिया। इस वजह से उनका जाना तो किसी के फ़ायदे में नहीं है। और अब इनके बारे में वैसे ही लोगों ने बातें करना शुरू कर दी हैं। अब उसमें जो बड़े बड़े सहाफ़ी हैं, हामिद मीर ने, सुहेल वड़ाइच ने और बड़े सहाफ़ियों ने कहना शुरू कर दिया है कि ये अगर नवाज शरीफ की इस तरह से आमद होती है वज़ीर आज़म हाउस के अंदर तो ये सिलेक्शन होगी, इलेक्शन नहीं है। ये तो इनका हाल है। लेकिन जो पब्लिक की जानिब से, अवाम की जानिब से इनके साथ किया जा रहा है वो बड़ा खौफनाक है, बड़ा खौफनाक है। इसलिए अब इनको जाने के लिए, पब्लिक में जाने के लिए, अभी तो ये जब भी जाते हैं पब्लिक में, मरीम नवाज या नवाज शरीफ या बाकी जितने लोग होते हैं, इन्होंने बुलेट प्रूफ जैकेट तो पहनी होती है, वो तो ठीक है अपनी जगह। लेकिन जो आवाम का रिएक्शन आता है, या वहाँ पर कोई अंडे मारता है, वहाँ पर कोई टमाटर मारता है, वहाँ पर कोई पत्थर मारता है, वहाँ पर कोई जूते मारता है, तो उसका क्या करेंगे? ये तो आवाम ने तो अपना गुस्सा निकालना है, आवाम ने तो अपना रिएक्शन देना है, आवाम ने तो अपना रद्द-ए-अमल देना है। और ये दो वाक़यात हुए हैं इस तरह के, हमजा शहबाज के साथ, नवाज शरीफ के एक बहुत बड़े खिलाड़ी के साथ, नवाज शरीफ के एक बहुत बड़े कैंडिडेट के साथ, ये दो वाक़यात हुए हैं। और इसी तरह से मरीम नवाज के साथ, शहबाज शरीफ, नवाज शरीफ, उनके साथ भी कोई अच्छा रिस्पॉन्स पब्लिक की जानिब से उनके हक़ में नहीं आ रहा, और बड़ा ठंडा मट्ठा रिस्पॉन्स है, बड़ा ही ठंडा मट्ठा रिस्पॉन्स है। वो तो ऐसे लग रहा है कि जैसे बस जाते हैं, खाली कुर्सियों से खिताब करते हैं और वापस आ जाते हैं, इसके अलावा तो उसमें कुछ भी नहीं होता। ये इंतहाई अहम तरीन मामला है। और पब्लिक का जो रिएक्शन है वो आखिरकार, वो पब्लिक अपना इजहार करती है, पब्लिक अपना शो करती है, पब्लिक अपना रिस्पॉन्स देती है। देखिए, इसी मामले को समझना है, ये बड़ा अहम तरीन मामला है। और ये जो अब नून लीग दोबारा से ख्वाब देख रही है, दोबारा से हुकूमत बनाने का ख्वाब देख रही है, और दोबारा से इनकी जानिब से जो जाली वादे किए जा रहे हैं, सब्ज़ बाग दिखाए जा रहे हैं, इनकी जानिब से जो आवाम को एक धोखा दिया जा रहा है, आवाम को दोबारा से उसी ट्रैप के अंदर, उसी दलदल में, उसी जगह पर पहुंचाने के लिए, और तबाही और बर्बादी को मज़ीद बढ़ाने के लिए, और अपनी जायदादें, दौलत, धन दौलत, लंदन के फ्लैट्स, तमाम चीज़ें उनके बढ़ाने के लिए ये जो कुछ कर रहे हैं, इसका कोई अच्छा आउटकम नहीं निकलना। नवाज शरीफ जो कि इस वक्त पाकिस्तान के अंदर मौजूद है, दंदनाता फिर रहा है, मरीम नवाज भी, शहबाज शरीफ भी और हमजा शहबाज भी, ये चार ऐसे लोग हैं जो कि पूरे पाकिस्तान के अंदर इस वक्त कैंपेन करते आपको नज़र आते हैं। और पांचवा शख्स है बिलावल भुट्टो, बस। इसके अलावा पूरे पाकिस्तान के अंदर आपको कोई एक बंदा कैंपेन करता, मुहिम चलाता, जलसे करता, जुलूस करता, दंदनाता फिरता नज़र नहीं आता। और यही वो पुराने सब्ज़ बाग दिखा रहे हैं। अब जो नून लीग ने अपना मंशूर पेश किया, या पीपल्स पार्टी ने अपना मंशूर पेश किया, तो उसके अंदर क्या है? उसके अंदर क्या नई बात है? उसके अंदर कुछ भी नया नहीं है, उसके अंदर कोई नई कहानी नहीं है, उसके अंदर कोई ऐसी नई बात नहीं है, उसके अंदर कोई नई ऐसी चीज़ नहीं है जो कि ये बता सके कि अब हम इस मर्तबा आएंगे तो रातों रात ही हम पाकिस्तान को तरक्की और खुशहाली की जानिब गामजन कर देंगे, और पाकिस्तान के अंदर तरक्की और खुशहाली और मैशत ऐसे टेक ऑफ कर जाएगी। ऐसा कुछ भी नहीं है, और ना ऐसा होना है। उसके लिए आपको काबिलियत चाहिए, अहलियत चाहिए, उसके लिए आपको सोच और विजन और आपके अंदर वो एबिलिटी होनी चाहिए जो कि इनके अंदर नहीं है। हाँ, अपनी जहाँ तक इनकी जायदादें, दौलत, सब कुछ बनाने की बात है तो वो इनके पास बहुत है। लेकिन जैसे ही ये आवाम के काम करने की बात आती है, उनको ठीक करने की बात आती है, मुल्क चलाने की, मैशत चलाने की, रियासत चलाने की, हुकूमत चलाने की बात आती है, तो ये अब इसके अहल नहीं है। और इनको कोई एक मरतबा नहीं, आवाम ने एक मरतबा नहीं,
1 مرتبہ 2 مرتبہ 3 مرتبہ 4 مرتبہ 5 مرتبہ، پتہ نہیں کتنی مرتبہ آزما کے دیکھ لیا، کوئی ایک دفعہ نہیں۔ آپ شروع ہو جائیں 85 سے، جب نواز شریف کو وزیر خزانہ بنایا گیا پنجاب کا، پھر اس کے بعد یہ وزیر اعلیٰ بن گئے پنجاب کے، 2 یہ ہو گئے، پھر 3 مرتبہ وزیر اعظم، 5 یہ ہو گئے، پھر 2 مرتبہ حکومت شہباز شریف کی پنجاب کے اندر، ایون کہ اس سے پہلے بھی، تو یہ 7 8 کو 10 کو باریاں ہو گئی ان کی ٹوٹل۔ اور حال دیکھ لیں ان کا، آج بھی یہ ترلے کر رہے ہیں، آج بھی ان کی جانب سے منتیں کی جا رہی ہیں، پاؤں پکڑے ہوئے ہیں، گوڈے گٹے پکڑے ہوئے ہیں۔ اور ان کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ جب یہ اقتدار سے باہر ہوتے ہیں تب آپ کے پاؤں پکڑتے ہیں، اور جیسے اقتدار کے اندر آتے ہیں، پاور میں آتے ہیں، پھر یہ آپ کی گردن پکڑتے ہیں۔ تو یہ جو ان کی جانب سے بار بار عوام کو خواب دکھایا جاتا ہے، عوام کو ایک سبز باغ دکھایا جاتا ہے، عوام کو جس طریقے سے بہلایا جاتا ہے، جھوٹے وعدے کیے جاتے ہیں، جھوٹے دعوے کیے جاتے ہیں، ان کو اب سراسر عوام نے مسترد کر دیا، اور ان کا جو اصل چہرہ اصل میں عمران خان نے بے نقاب کیا، کیونکہ عمران خان نے پچھلے 7 سے 8 سال یا 10 سال میں عوام کو جو شعور دیا، عوام کو جو سیاسی شعور دیا، پہلے یہ کیا کرتے تھے، 500 1000 روپے دے کے، بریانی کھلا کے اور یہ تمام چیزیں کر کے تو ووٹ تو خرید لیتے تھے، ووٹ ان کے پاس آ جاتا تھا۔ لیکن اب ایسا نہیں ہے، اب عوام بھی بدل گئی ہے، عوام اب نہ بریانی کے اوپر مانے گی، نہ 500 1000 کے اوپر مانے گی، اب ان کو سیاسی شعور آ گیا۔ اس سیاسی شعور کی بنا کے اوپر عوام ان کا جو اصل چہرہ وہ پہچان چکے ہیں، ان کا جو اصل چہرہ عوام کے سامنے آ چکا ہے۔ اس وجہ سے عوام ہر حلقے میں، ہر صوبے میں، ہر علاقے میں، ہر ضلع میں، ہر شہر میں، ہر گاؤں میں ان کو ریجیکٹ کر رہی ہے۔ اور انہوں نے پتہ نہیں کتنے پولز کروا کے دیکھ لیے، انہوں نے کون سا پول کروایا، کتنے سروے کروائے، سب کچھ کروا کے دیکھ لیا، لیکن کہیں سے کوئی ان کے حق میں رزلٹ نہیں آیا۔ اس کی وجہ یہی ہے، یہ آج کل بڑی باتیں کرتے پھرتے ہیں۔ نواز شریف نے جب یہ اپنا منصور پیش کیا، اس موقع پر بھی سیالکوٹ جلسے میں، آج بھی بہت سارے جلسوں کے اندر یہ باتیں کی نواز شریف نے، مجھے کیوں نکالا، میں اگر ہوتا تو میں پاکستان کو پتہ نہیں کہاں لے جاتا، پاکستان کو کہاں لے جاتا، پاکستان کو وہاں لے جاتا۔ تو حالت یہ ہے کہ پچھلے 2 سالوں کے اندر جتنی تباہی اور بربادی پاکستان کے اندر پھری ہے، اور یہ اس وقت نواز شریف کی ساری ٹیم اور روحانی طور پر یہاں پر موجود تھا، شہباز شریف اس کو لیڈ کر رہا تھا، اور نواز شریف کی پوری ٹیم اس کے اندر موجود تھی، اور تباہی اور بربادی پھیر کے انہوں نے ملک جو ہے وہ عوام کے حوالے کر دیا۔ وہ خود نکل گئے اور جاتے جاتے کہہ گئے اب ہمارے پہ نہ رہنا، اب آج سے جو بھی ہوگا اس کے ذمہ دار ہم نہیں ہیں۔ تو جو پاکستان کی تباہی اور بربادی، دیکھیں آج پاکستان کے اندر یہ بار بار بات کرتے ہیں مہنگائی اور بے روزگاری کم کرنے کے لیے، 300 یونٹ دینے کے لیے، فری دینے کے لیے، وہ فلانی چیز فری۔ IMF کا ڈنڈا آیا ہوا ہے جب ان کے اوپر، تو پھر ان کو پتہ چلنا ہے، پھر انہوں نے بہانے اور اس طرح کی چیزیں بیان کرنی ہے کہ اس وقت بھی جھوٹ اور آج بھی جھوٹ، کوئی فرق نہیں ہونا۔ اب حمزہ شہباز کے ساتھ کیا ہوا؟ حمزہ شہباز کے ساتھ ایک جلسے میں ادھر لاہور میں ایک شخص نے وہاں پر جوتا مارا، ایک شخص نے وہاں پر جوتا پھینکا، بعد میں نون لیگیوں نے اس کو پکڑ کے اس کو مارا، اس کی دھلائی کی ہے، اس کو پھینٹی لگائی ہے۔ ہاں، یہ اس طرح کی جو حرکتیں ہیں، جوتا مارنا، جوتا پھینکنا، یہ نہیں ہونا چاہیے۔ ووٹ کی طاقت سے 8 فروری کو آپ نے ان کو عمران خان کے اوپر مور لگا کے، آپ نے اپنی مرضی کے کینڈیڈیٹ کے اوپر مور لگا کے آپ نے پھر اپنا فیصلہ سنانا۔ یہ جوتا مارنا، انڈے مارنا، یہ اچھی روایت، اچھی بات نہیں ہے، ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ اور اسی طرح سے یہ پاسٹ کے اندر بھی اس طرح کے واقعات ہو چکے ہیں۔ ایک اور نواز شریف کے کینڈیڈیٹ کے اوپر، اس کے اوپر تو پتھر مارے گئے، لوگوں نے بٹے مارے، یہ نہیں ہونا چاہیے۔ یہ ہم کسی صورت بھی اس کو اچھا نہیں کہتے، اور اس کو ہر صورت میں روکنے کی ضرورت ہے۔ کوئی بھی کرتا ہے، وہ PTI سے ہو، نون سے ہو، پیپلز پارٹی سے ہو، کہیں سے بھی ہو، یا کسی کے اوپر بھی کر رہا ہو، بالکل نہیں، قطعاً اس کی اجازت نہیں ہونی چاہیے۔ آپ کے پاس رائٹ ہے، اب 8 فروری 2024 آپ کے پاس آ گیا، جائیں اور ووٹ کے ذریعے سے بدلا لیں، ووٹ کے ذریعے سے انتخاب لیں، ووٹ کے ذریعے سے اپنی طاقت کا مظاہرہ کریں، اس طرح سے مت کریں، یہ اچھا نہیں ہے، یہ باشعور قوم کی علامت نہیں ہے۔
یہ مہذب قوموں کی علامت نہیں ہے، اور یہ پڑھے لکھے نوجوان یا پڑھے لکھی قوم کی علامت نہیں ہے، یہ ان کا شیوا نہیں ہے، ان کے شایان شان نہیں ہے۔ اس وجہ سے اس طرح کی حرکت سے باز رہنا چاہیے، اس طرح کی حرکت نہیں کرنی چاہیے، یہ مناسب نہیں ہے۔ جو بھی ہے ان لوگوں نے جو کیا ہے تباہی اور بربادی پھیری ہے۔ اب آپ 8 فروری 2024 کو جائیں اور ووٹ کی طاقت سے ان کو بتائیں کہ آپ کے پاس کیا طاقت ہے، اور ان کا احتساب کریں ووٹ کی طاقت سے، ان کو آؤٹ کریں، تب آپ ان کا بدلہ لیں۔ اس طرح سے بٹے مارنا، روڑے مارنا، پتھر مارنا، انڈے مارنا، ٹماٹر مارنا یا جوتے مارنا، یہ کسی صورت بھی مناسب عمل نہیں ہے۔